जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। मैं गुरु जी के सत्संग करना चाहती हूँ, पर घर पे भी करना चाहती हूँ, पर मेरे आसपास में कोई ऐसी संगत नहीं है जिसे मैं जानती हूँ जो कि गुरु जी की सेवा में रत हो या गुरु जी का नाम जानती हो। मैं गुरु जी से कहा, गुरु जी मैं कैसे कर सत्संग आपका, क्या करूँ, मुझे मैं आपकी कैसे सेवा करूँ। तो मुझे सुबह, आज ही सुबह मैसेज आया, कल से मैसेज आया था, बेटे शुक्राना सत्संग कर, शुक्राना सत्संग कर, घर में सत्संग कर, पैसों की कोई चिंता मत कर, मैं हूँ, मैं सब कुछ करवा दूँगा। पर मैंने तैयारी तो नहीं की, मैं झूठ क्यों बोलूँगी। पर मैं इंतज़ार कर रही हूँ, कैसे करूँ, कब आएंगे गुरुजी। बट अभी आज मेरे को अभी मैसेज आया है, बेटे तेरा शुक्राना सत्संग ही तेरी सबसे बड़ी सेवा है, तो शुक्राना कर। तो आज मैं गुरुजी के सामने बैठ के गुरुजी को हाथ जोड़ के उनके चरणों में प्रणाम करके अपना शुक्राना सत्संग, सॉरी संगत जी, अपना शुक्राना सत्संग करती हूँ। गुरु जी के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना मेरे गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरु जी। गुरु जी ने मेरा बहुत साथ दिया है। मेरी बहुत ज़्यादा कंडीशन खराब थी। मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा खराब रहती थी कि मैं अभी सोच ही नहीं सकती थी कि शायद मैं ज़िंदा भी रहूं या मैं चल पाऊंगी या बाहर की दुनिया देख ही पाऊंगी। पर गुरुजी ने मेरा बहुत साथ दिया, गुरुजी ने मुझे ठीक किया, गुरुजी ने मेरी तबीयत ठीक की, गुरुजी ने मेरी एलर्जी ठीक की। गुरुजी ने बहुत मैसेज किए, तेरे घर में किया कराया है, ऐसा कर, बाहर निकाल चीज़ें घर से। मैंने देखा, मुझे कुछ नज़र नहीं आया, और जो कुछ भी नज़र आया मैंने उसे बाहर तो कर दिया है। फिर भी गुरुजी ने ये बोल रहे हैं कि बेटा अभी भी कुछ है तुम्हारे घर में, मैं तुम्हारा कल्याण करूँगा, तुम चिंता मत करो, तुम्हारे सब कुछ मैं तुम्हें ठीक कर दूँगा। तुम मेरी बेटी हो कुड़िए, मैं तुम्हारा तेरा प्यो हाँ, तेन डरन की कोई लोड़ नहीं। ਜਿਹੜਾ ਤੈਨੂੰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਤੈਨੂੰ ਨੀਚੇ ਗਿਰਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਉਹ ਖੁਦ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਮਾफ़ी ਮੰਗਣਗੇ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरु जी ने मेरी तबीयत ऐसी ठीक की, सपने में ही आके मुझे उन्होंने ब्लेस कर दिया। गुरु जी ने मैं सत्संग सुनती थी कि सॉरी संगत जी, मैंने सत्संग सुना कि हाँ कि किसी के घर में शहद वर्षा हुई, गुरुजी ने शहद वर्षा की। गुरुजी सपने में ही आके संकट काट देते हैं। मैंने कहा गुरुजी शहद वर्षा कैसी होती है, मैं भी देखना चाहती हूँ। बेशक मेरे घर में मत करो, पर कोई ऐसा हो कि जहाँ शहद वर्षा हुए, मुझे आपको प्रसाद ही मिल जाए। गुरुजी मुझे आपका अमृत प्रसाद चाहिए। थोड़े दिनों में मेरे को, मैं बाहर गई, मैं संगत जी बाहर यात्रा पर गई थी हरिद्वार। मैं जाती ही रहती हूँ, हरिद्वार गई। वहाँ से जब मैं अपनी बेटी को कह के गई थी, बेटे गुरुजी के सामने जोत जगा दिया करना, जल प्रसाद रखना। बेटी ने आके सुबह शाम सुबह जोत जगा देती थी। जब मैं आई वापस, मुझे वहीं पे हरिद्वार में ही सपना आया कि गुरुजी की फोटो से शहद वर्षा हो रही है, और मैं देख रही हूँ, अरे ये तो शायद वर्षा हो रही है। जब मैं वापस सपने में मैं देख रही हूँ कि हाँ मैं वापस से अपने घर आ गई हूँ, तो मैं तस्वीर फ़ोटो से देख रही हूँ शायद सूखा पड़ा है। मैं कुरेज कुरेज के शहद को इकट्ठा कर रही हूँ और बहुत खुश हो रही हूँ, अपने बच्चों को खिला रही हूँ, अपने माथे पे तिलक करती हूँ और खुद भी खाती खाती हूँ।
سپنے میں اس گروجی نے میری جو الرجی تھی پیٹ کی، وہ اس کو کھانے ماتر سے بالکل ٹھیک کر دی. میں بالکل ٹھیک ہوں. میں کچھ کھاتی پیتی تھی تو مجھے لوز موشنز ہو جاتے تھے، پچتا نہیں تھا، پر میں بالکل ٹھیک ہو گئی ہے گرو جی کی کرپا سے. گرو جی نے مجھ پہ بہت مہر کی. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی. جب بھی میں جہاں بھی جاتی ہوں مجھے 777 کی بلیسنگ گرو جی نے دے رکھی ہے، 49 کی بلیسنگ مجھے دے رکھی ہے، 555 کی بلیسنگ مجھے دے رکھی ہے. اور میں جب بھی جہاں جاتی ہوں مجھے یہ سب نظر آتے ہیں. گرو جی تتلی روپ میں مجھے ہر وقت بہت زیادہ درشن دیتے ہیں. اور کبوتر، وائٹ کبوتر کے روپ میں تو گرو جی میرے انگ سنگ آس پاس ہی رہتے ہیں. جب بھی میں چھت پہ جاؤں کہیں نہ کہیں سے وائٹ کبوتر اڑتا ہوا میرے اوپر سے نکلتا ہے، یہ سامنے دور جا کے کہیں چھت پہ بیٹھ جاتا ہے. مجھے درشن ہوتے ہیں، میں بہت خوش ہوتی ہوں، وہیں پہ ہاتھ جوڑ کے کھڑی ہو جاتی ہوں، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی کرتی ہوں. اور اسمائل کرتی بھی اپنا کام کرتی رہتی ہوں. گرو جی شکرانہ گرو جی، آپ کا اننتم اننتم شکرانہ گرو جی. ایک میرا بہت بڑا ستسنگ اور ہے سنگت جی. ابھی میں حال ہی میں پچھلے مہینے 20 دنوں کے لیے ٹور پہ گئی تھی باہر، کافی یاترا کی. گرو جی نے کہا تھا تیرے کو 3 اسٹیٹوں کی یاترا کرواؤں گا. اور سنگت جی صحیح میں نے کہا 3 اسٹیٹ کی یاترا تو بہت بڑی ہوتی ہے، پتہ نہیں کیسے کروں گی، کیا ہوگا، میری طبیعت ایسی ٹھیک رہتی ہی نہیں ہے، میں کر بھی پاؤں گی کہ نہیں کر پاؤں گی، پتہ نہیں گرو جی مجھے کہاں بھیجیں گے. بس اسی وجہ سے میں نے یہ بات بھول ہی گئی. اور پھر میری پتی آئے اور انہوں نے کہا کہ اپن نے جانا ہے یاترا پہ، چلو گی 20 دن کی یاترا ہے، تم ٹھیک ہو؟ میں نے کہا ہاں چلوں گی، کیوں نہیں چلوں گی. تو ہم لوگوں نے تیاری کر لی. سنگت جی آپ مانو گے نہیں، میں بہار، کلکتہ، گنگا ساگر، ایودھیا جی، بنارس، کاشی جی، اور ویدناتھ جی، وہاں اتنی بڑی بڑی یاترا کر کے آئی. جگن ناتھ پوری، اتنی بڑی بڑی یاترا میں نے کیسے کر لی، کیسے میں واپس آ گئی مجھے پتہ ہی نہیں چلا. گرو جی نے مجھے پھولوں کی طرح اٹھا کے لے کے گئے، جیسے گودی میں اٹھا کے لے کے گئے، وہ ہاتھ پکڑ کے میرے کو اچھے سے یاترا کروائی اور سب بھی درشن بہت اچھے سے کروائے اور میں واپس آ گئی. اب پہلی یاترا میری یہاں سے سدھی میں دلی گئے، پنجاب سے دلی گئے. دلی میں مجھے اسٹیشن پہ بیٹھنا تھا، پر میں نے بہت کوشش کی کہ جاؤں. بدھوار کو گئے نا، یہ میری بدقسمتی، میں بڑے مندر جانا چاہتی تھی پر بدھوار کو بڑا مندر بند ہوتا ہے. میں نے بہت گرو جی سے پریئر کی، گرو جی میں آنا چاہتی ہوں، درشن کرنا چاہتی ہوں، پر شاید گرو جی کی ابھی مرضی نہیں تھی. تو کوئی بات نہیں. میں نے دیکھا اسٹیشن کے بھی اتنا بھیڑ ہے، کتنا بھیڑ ہے. دلی اسٹیشن جتنا بڑا ہے، وہاں میں نے گرو جی کی یاد کی، گرو جی کیا آپ میرے کو دیکھ رہے ہو؟ کیا آپ میرے ساتھ ہو؟ مجھے کیسا پتہ چلا گا آپ میرے ساتھ ہو؟ ایسے ہی جیسے ہی کرتے 2 منٹ بعد ہی 2 بڑی بڑی تتلیاں، اتنی سندر تتلی اسٹیشن پہ اڑتی اڑتی آئی میرے پاس ہی، وہ نکل گئی، پھر ادھر چلے گئی، پھر واپس آئی میرے پاس سے، اوپر نکلی، پھر وہ اوپر دور جا کے بلب کے پاس منڈراتی ہنستی کھیلتی ایسے رہی جیسے بس میرے کو بتا رہے ہوں کہ ہاں میں تیرے ساتھ ہی ہوں، تو کیا چنتا کر رہی ہے. اگلے دن وہیں سے دلی سے ہم کلکتہ پہنچے. کلکتہ ماں دکھنیشور کالی کے مندر کے درشن کرنے کے لیے گئے. سنگت جی آپ میں بتا نہیں سکتے، جیسے ہی میں نے مندر میں پرویش کیا، سامنے 7-8 کبوتر وائٹ کلر کے، انہوں نے میرے کو درشن، گرو جی نے مجھے درشن دیے. ایک کبوتر تو اتنا پیارا، اتنا پیارا، بس وہ بڑی معصومیت سے میرے کو دیکھتا ہی رہا. میں بھی اس کو دیکھتی رہی اور ایسے لگ رہا تھا، نہیں تھا بالکل، حقیقت میں وہ ساکشات گرو جی ہی تھے. میں نے انہیں پرنام کیا، میں ان کے پاس بھی گئی
پر وہ بڑے پیار سے مجھے دیکھتے رہے دیکھتے رہے دیکھتے رہے. میں نے پرنام کیا، پھر سب ساتھ کے لوگ تھے آواز لگانے لگے آجو. میں نے گرو جی کو پرنام کیا، ماتا رانی کے درشن کیے، بہت اچھے ماتا رانی کے درشن کروائے گرو جی نے. وہاں سے ہم نکلے، واپس ہی آئے. واپسی میں بھی گرو جی کہ میرے کو درشن ہوتے رہے، میرے ساتھ ساتھ ہی رہے. جیسے ہی ہم مندر سے باہر نکلے، تتلی روپ میں درشن ہوئے. وہ کتنی دور تک ہمارے ساتھ چلتے رہے. اور اس کے جگن ناتھ پوری گئے ہم گرو جی سوری سنگت جی. وہاں سے ہم گنگا ساگر گئے. گنگا ساگر میں بھی میں گرو جی کے مجھے سفید کبوتر کے روپ میں دور دور تک اتنا پانی، جل ہی جل، سمندر ہی سمندر، وشال سمندر. گنگا ساگر کے اگر کسی نے دیکھا ہو تو بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے. کئی پرتھوی کے دوسری طرف کا کنارہ دکھائی نہیں دیتا. ایسے لگتا ہے جل جا کے وہاں دوسرے کنارے پہ آکاش سے مل گیا ہو. وہاں مجھے سفید کبوتر کے روپ میں گرو جی نے درشن دیے. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ میرے گرو جی مہاراج. گرو جی مہاراج بہت کرپالو ہے، بہت ہی دیالو ہے. اپنے بھکتوں کا پورا ساتھ دیتے ہیں، پورا دھیان رکھتے ہیں سنگت جی. اس کے بعد میں ہم جگن ناتھ پوری گئے. جگن ناتھ پوری میں بھی سفید کبوتر پورے جگن ناتھ کے مندر کے آس پاس میں سائڈ میں ایسے منڈرا رہے تھے 3 کبوتر اوپر سے اڑتے اڑتے. جہاں تک جیسے میں چل رہی ہوں گول گول چکر اوپر آسمان میں، بڑے لمبے لمبے گول، بڑے بڑے راؤنڈ میں گول چکر لگا رہے تھے 3 کبوتر. جب تک ہم مندر پہنچے وہ راؤنڈ لگاتے ہی رہے لگاتے رہے، دکھتے رہے میرے کو دکھتے رہے. میں نے ہاتھ جوڑ کے پرنام کیا، گرو جی شکرانہ گرو جی. آج تو اب برہما وشنو مہیش کے روپ میں میرے کو درشن دینے کے لیے آ گئے. اور آئے بھی کیوں نہ، میں نے انہیں کے مندر جگن ناتھ پوری بھگوان جگن ناتھ کے درشن جو کرنے گئی تھی تو گرو جی نے تو خوش ہونا ہی تھا نا سنگت جی. وہاں میں نے درشن کیے. دوسرے دن پھر سنگت جی ہم وہیں پہ ٹھہرے. ایکادشی تھی، ہم نے کہا درشن کرنے جاتے ہیں. جب درشن کرنے گئے تو وہاں کی سیڑھیاں بہت بڑی بڑی پتھریلی ہے، پتھر کی بنی ہوئی ہے. اور میں جا رہی ہوں بھیڑ تو بہت ہوتی ہے، بھیڑ بہت تھی بھی کیونکہ ایکادشی تھی اس دن. تو میں جا رہی سیڑھیاں چڑھ رہی تھی جلدی جلدی میں. بھی میرا پتی ہے، سنگت کافی تھی، ہم لوگ کے ساتھ آگے ہم ایک دوسرے سے بچھڑ نہ جائے. جلدی جلدی میں ایک دوسرے کے ساتھ جانے کی کوشش میں میرا پیر اڑ گیا اور میں سیڑھیوں سے اتنی زبردست گری نا، میرے دونوں گوڈے پھوٹ گئے. دونوں گوڈوں کے اوپر سے ماंس چھل گیا، چمڑی چھل گئی. اور پھر بھی میں نے گرو جی کا نام لیا، جے جگن ناتھ بولا اور اٹھ کے میں جلدی جلدی چلی گئی. اور میرے کو خود نہیں پتا کہ میں اتنی زور سے گری، ماंس میرا اتر گیا تھا. پھر بھی میں اتنی بھیڑ میں رش میں درشن کری ہوں. اور اس کے بعد بھی کم سے کم 15 دن کی یاترا ہم خوب چلے پھرے، بھاگے دوڑے، اسنان بھی کیا، آتے جاتے بھی رہے، دور دور تک پیدل بھی چلتے رہے. میرے گوڈے وغیرہ نے میرے کو کچھ نہیں ہونے دیا گرو جی نے. اور میرے کو بہت اچھے سے یاترا پوری میری یاترا سفل کروائی. اب میں گھر پہ آ گئی ہوں تو میرے دونوں گوڈے بہت درد کر رہے ہیں. وہاں 1 منٹ کے لیے بھی نہیں درد ہوا. مجھے محسوس ہی نہیں ہوا کہ میرے گھٹنے میں کہیں چوٹ بھی لگی ہے. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی. انہوں نے میری یاترا بہت اچھے سے سفل کروائی. اس کے بعد سنگت جی ہم بنارس گئے. بنارس میں بھگوان کے درشن کیے ہم نے، نہائے، اسنان کیا. وہاں شام کے وقت ہم نے کہا چلو آرتی دیکھتے ہیں بھگوان شنکر بھولے ناتھ کی. کاشی جی میں وہاں پہ ہم نے آرتی دیکھی. اور سب تھکے ہارے بیٹھے تھے. کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ جا کے اندر مندر میں درشن کر کے آئے. میں نے بولا
कि नहीं हम तो दर्शन करेंगे, मैं और मेरे पति खड़े हो गए, हम तो दर्शन करके ही वापस आएंगे, तुम लोग जाओ अपने रूम में। सबने कहा हाँ हम तो जा रहे हैं, तुम लोग जाओ दर्शन करके पहुंच जाना। और संगत जी जैसे ही हम नाव से नीचे उतर उतर के मंदिर की तरफ सीढ़ियाँ चढ़े, सारी संगत एक एक करके सब हमारे पीछे पीछे आ गई। और वहाँ हमने भगवान भोलेनाथ शंकर जी के, विश्वनाथ जी के दर्शन बहुत ही प्यारे, इतने डिवाइन, इतने प्यारे दर्शन किए कि जैसे ही हम वहाँ पहुँचे, वहाँ भगवान भोलेनाथ की आरती शुरू हो गई। और 15 मिनट तक हम संगत जी 15 मिनट काशी विश्वनाथ जी के सामने उनकी आरती का नज़ारा हमने देखा। गुरुजी महाराज ने हम पे इतनी कृपा की कि हमने पूरी आरती देखी, हमने आरती ली, आरती और चरणामृत प्रसाद लिया। भगवान गुरुजी ने इतनी कृपा की हम पे। तो एक सिपाही था जो रक्षक करते हैं वहाँ पे, पुलिस वाला, उन्होंने हंस के बड़े ही प्यार से मुझे देख रहे थे जब आरती हो रही थी। हम भी आरती के साथ खड़े भगवान भोलेनाथ का जाप कर रहे थे। उन्होंने बड़े प्यार से हंसते हुए मेरे को कहा, क्या आप भगवान को टच करना चाहेंगी? मैंने सोचा शायद मैं यहाँ इतनी देर से खड़ी हूँ इसलिए ऐसा बोल रहे हैं। मैंने स्माइल किया, उन्हें नमस्कार करके भगवान की तरफ मैंने वापस ध्यान दिया, भोलेनाथ की तरफ बोल करते रहे। हमने कहा जाना है एक बार और सामने से दर्शन करके चलो, दहलीज पे मत्था टेक लेंगे, अंदर तो किसने जाने देना है। पर जैसे ही संगत जी आरती खत्म हुई, वही पुलिस वाला क्या था, वो तो साक्षात गुरु जी ही थे। उन्होंने मुझसे कहा, क्या तुम हम भोलेनाथ को टच करना पसंद करोगे? मैंने कहा जी बिल्कुल करेंगे, क्या आप टच करने दोगे? उन्होंने कहा जल्दी से जल्दी उस गेट पे आ जाओ, आपको जल्दी से, नहीं तो टाइम वेस्ट मत करो, आप आओ और आपको टच करवाएंगे, आपके हाथ से पूजा करवाएंगे, आप भोलेनाथ को मत्था टेकोगे, उनको स्पर्श कर सकते हो। संगत जी आप मानोगे नहीं, मेरे रोंगटे खड़े हो गए, मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। और मैं जल्दी से दूसरे गेट पे गई, मैं और मेरे पति, हमने भगवान भोलेनाथ को स्पर्श किया, साक्षात विश्वनाथ, काशी विश्वनाथ को संगत जी मैंने टच किया, वहाँ मैंने मत्था टेका। गुरुजी ने मुझे महाशिव के इतने नज़दीक से मैंने टच करने का तो कभी मैंने स्वप्न में भी नहीं सोचा था टच कर सकेंगे। मैंने टच किया, मैंने जल चढ़ाया, भगवान का जल लिया, मैंने अपने आँखों से लगाया, भगवान भोलेनाथ को बहुत से मत्था टेक के उन्हें प्रणाम किया। जैसे ही प्रणाम करके मैं उठने लगी, कह रहा चलो चलो उठो। उठने लगी तो किसी ने वहाँ पे एक बेल पत्र चढ़ाया और वो बेल पत्र मैंने अपनी मुट्ठी में ले लिया। भगवान भोलेनाथ, ये आपका प्रसाद मैं ग्रहण कर रही हूँ प्रभु, मुझे से ठीक करना, मेरा कष्ट हरना। ऐसे करके मैं बाहर निकली और मैंने वो बेल पत्र खा लिया। संगत जी गुरुजी की इतनी मेहरबानी, इतने अच्छे गुरुजी ने हमें दर्शन कराया। साक्षात भोलेनाथ के भगवान ने खुद ही अपने दर्शन, अपने ही चरण स्पर्श अपने हाथों से करवा लिए। मैं कहती थी गुरुजी सब बोलते हैं गुरुजी के चरण स्पर्श करते हैं, गुरुजी की इतने प्यारे हैं, इतने नरम नाजुक कोमल चरण है। मैं गुरुजी उस वक्त तो हम कभी दिखे नहीं, आपके पास थे नहीं, अब कभी स्वप्न में ही हमें अपने चरणों के दर्शन करा लो, अपने चरण दबाने का मौका दे दो, कुछ तो करो गुरु जी। देखो संगत जी गुरु जी ने किस तरह अपने स्पर्श करवाया, अपने चरण दबवाए, अपने चरणों में मैंने मेरे से माथा टिकवाया और मुझे उन्होंने आशीर्वाद दिया, प्रसाद दिया। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुजी महाराज, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुजी महाराज। कोटि कोटि प्रणाम आपको, कोटि कोटि प्रणाम। जय गुरुजी। इसी तरह संगत जी वेदनाथ पहुँचे हम, वेदनाथ जी में भगवान के दर्शन करने इतने मुश्किल हो रहे थे कि उस दिन
اکشے ترتیا تھی، اور اکشے ترتیا میں اتنی زبردست بھیڑ تھی. سنڈے یا سیٹرڈے کچھ تھا شاید، مجھے یاد نہیں ہے، اور آس پاس کے لوگوں کی بھی بہت بھیڑ تھی. سبھی پریشان تھے بھیڑ میں، اتنی بھیڑ، اتنی گرمی، لائنیں اتنی لمبی لمبی کہ لوگ بول رہے تھے ہم 6 بجے کے، صبح 6 بجے کے لگے ہوئے ہیں، کوئی کہتا ہے صبح 4 بجے کے لگے ہوئے ہیں، ہمیں درشن نہیں ہوئے، 12 بج گئے، لائن میں لگے ہوئے ہیں بھوکے پیاسے بیچارے. ہم نے کہا گرو جی اب کیا ہوگا؟ اتنے میں ایک پنڈت جی ہے، انہوں نے کہا ہم آپ کو 2 گھنٹے میں، تم ہمیں پیسے دو، 400 500، ہم 2 گھنٹے کے اندر. نہیں، انہوں نے پیسے مانگے ہی نہیں. انہوں نے کہا چلو میں آپ کو شارٹ کٹ میں لے جا کے آپ کو بھگوان کے درشن کرواؤں گا، آپ کو پوجا کرواؤں گا، آپ کا جل بھگوان بھولے ناتھ کے اوپر چڑھے گا، آپ کی مالا بھی چڑھواؤں گا اس کے بھگوان بھولے ناتھ کے اوپر. ہم نے کہا اتنی بھیڑ ہے، کہاں اتنی بھیڑ میں درشن ہی ہو جائے تو بہت ہے، کہاں آپ مالا چڑھواؤ گے، پوجا کرواؤ گے، جل بھی چڑھواؤ گے، آپ کیا بول کے آ رہے ہو، پرساد بھی چڑھواؤ گے. ارے آپ میرے پہ وشواس تو کرو، آپ چلو. اب وہ مانو گے نہیں سنگت جی. ہم نے کہا چلو ٹھیک ہے، چلو دیکھتے ہیں. اب وہ لے تب گئے 2 گھنٹے، پھر بھی ہمیں لائن میں لگ گئے سنگت جی. 2 گھنٹے ہم لائن میں لگنے کے باوجود بھی ہم نے کم سے کم 4 بار ان سے کوشچن کیا کیا سچ میں ہمارا جل چڑھے گا بھگوان پہ؟ کیا آپ بھولے ناتھ پہ ہمارے جل چڑھواؤ گے؟ اس نے بھی غصے میں کہا آپ کو وشواس نہیں ہے کیا؟ آپ وشواس تو کرو میرا، میں آپ کو بول رہا ہوں میں سب کچھ کرواؤں گا، آپ کو تسلی سے درشن کرواؤں گا، پوجا کرواؤں گا، اپنے ہاتھوں سے تم پوجا کرو گے. میں نے کہا بھیا اتنی بھیڑ ہے کہاں سے ہو جائے گا؟ ارے میرے پہ وشواس تو کرو، آپ چلو ماتا جی، آپ چلو تو، آپ کیوں ٹینشن لے رہے ہو، میرے پہ چھوڑ دو. ہم نے بھگوان بھولے ناتھ پہ بھولے ناتھ کو کہا چلو ٹھیک ہے پربھو جیسا آپ کہتے ہو، جے گرو جی کر کے چلے جے. اچھا، اتنی بھیڑ، اتنا سب کچھ ہوتے جو ہوتے بھی اتنی دونوں طرف سے لائنیں لگی ہوئی، اور لائنوں کے میں پردے لگائے ہوئے، پل کے اوپر سے نکلنے ہیں اور اس پہ پردے لگائے ہوئے کہ باہر کا کچھ دکھے نا. ٹھیک ہے، جیسے ہی موڑ کٹے تھوڑے درشن ہوئے. میں نے کہا بھائی گرو جی اب آپ یہاں کہاں سے آؤ گے، کیسے درشن دو گے گرو جی؟ میں جا تو رہی ہوں، آپ ہی کے درشن کرنے جا رہی ہوں، آپ مہاشیو ہو، میں جانتی ہوں آپ مہاشیو ہو، پر گرو جی یہ راستہ بھی کاٹنا بہت مشکل ہو رہا ہے، اتنی بھیڑ ہے، اتنی گرمی ہے، پیاس سے برا حال ہو رہا ہے. تو گرو سنگت جی آپ مانو گے نہیں، جیسے ہی بولا پیاس سے برا حال ہو رہا ہے، ایک لڑکا اتنی ساری چھوٹی چھوٹی پولیتھن میں پانی بھر کے پولیتھن کے لفافہ لے آئے، لو جی یہ جل پرساد پینے کے لیے. گرو جی نے اسی وقت ہمارے لیے پرساد، جل پرساد بھیجا، ہم نے پانی پیا، گرو جی کا دھنیہ واد کیا. اور جیسے ہی اوپر کی طرف دیکھا، پترے کے سامنے ایک بلڈنگ بن رہی تھی، ٹین وغیرہ سب کچھ ایسے لگا ہوا تھا، کنسٹرکشن کا کام چل رہا تھا، پر ابھی شاید رکا ہوا تھا، کام ہو نہیں رہا تھا. میں نے سامنے دیکھا، سامنے دیکھتے ہی میرے فیس پہ جو اسمائل آ گئی، میں تو ایک دم تر و تازہ ہو گئی، میری تھکاوٹ کہاں اڑ گئی مجھے پتہ ہی نہیں ہے. سامنے کبوتر کے روپ میں بھگوان گرو جی نے ادھر کو درشن دیے. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی. لائن آگے بھی بڑھ کے لوگ بول رہے آگے چلو آگے چلو، ارے چلو بہن جی آگے چلو. پر میں تو وہاں کھڑی گرو جی کے درشن کر کے اسمائل کر رہی ہوں، میں تو سب کچھ بھول گئی. گرو جی کو پرنام کیا، گرو جی کا میں نے شکرانہ کیا. جائے گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی. اور میں نسفکر ہو کے آگے چلتی رہی. ہاں گرو جی نے درشن دے دیا، اب میرے کو مل گیا ہاں بھائی گرو جی کا سندیش کی بالکل، ہاں آگے جاؤ، میں تمہیں درشن دوں گا، اچھے سے پوجا بھی سویکار کروں گا. اور جیسے ہی سنگت جی اندر گئے، چھوٹا سا تو مندر، چھوٹی سی گیٹ، اندر کا روم کے اندر بھگوان ویدیہ ناتھ جی کے روپ میں بھولے شنکر بیٹھے ہیں. اتنی بھیڑ،
पंडित जी ने हमें साइड में खड़ा कर दिया, आप बिल्कुल साइड में दीवार के साथ लग जाओ और उस तरफ आ जाओ। हम उस साइड में दीवार की तरफ लगे, हमारे साथ के जितने थे सबको मत्था टेक टेक के भिजवा दिया। और हमें उन्होंने, पंडित जी क्या थे, वो साक्षात गुरु जी थे जो हमारे साथ थे। अपने ही दर्शन, महाशिव, अपने ही महाशिव के रूप के दर्शन करवाने के लिए हमारे साथ खड़े थे। उन्होंने जल चढ़वाया, अपने हाथों से हमने जल चढ़ाया, बेलपत्र चढ़ाए, संगत जी माला चढ़ाई, प्रसाद चढ़ाया, मत्था टेका, बैठ के अच्छे से चौकड़ी मार के खूब भगवान से मिली जफे डाल के प्यार से भोलेनाथ का दर्शन किया हमने। और उन्हें हमने प्रणाम किया, गुरु जी का शुक्राना किया। आंखों में से जितना जल मैंने चढ़ाया शायद उतना ही आंखों से पानी भी बहा। और भगवान शंकर के ऊपर मेरे अश्रु का जल भी चढ़ा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी बहुत दयालु है, बहुत कृपालु है। बहुत सारे सत्संग और भी हजारों हजारों सत्संग उस 20 दिनों में मेरे साथ हुए, बस मैं बता नहीं सकती गुरुजी ने कितना साथ दिया मेरा और कैसे साथ रहे, अंग संग सहाय रहे मेरे। गुरुजी बहुत दयालु है, बहुत कृपालु है। जय गुरुजी, जैसे आप मेरे अंग संग सहाय रहे, सबके सहाय रहना गुरुजी। जैसे आपने मेरे कष्ट काटे, सबके कष्ट काटना गुरुजी। मेरी आपसे एक ही प्रार्थना गुरुजी, सदा मेरे अंग संग सहाय रहो, अंग संग सहाय रहो। कभी मुझे भूलना मत, मैं आपको भूल जाऊं तो भी, और भूलने की तो बात हो ही नहीं सकती गुरुजी। बस इसी तरह मेरे सिर पे अपना हाथ रखना। मैं अपना शुक्राना सत्संग गुरु जी आपके कहने पे मैंने पेश किया है। अगर कोई गलती हो गई हो संगत जी, गुरु जी गलतियाँ तो हुई है, मुझे पता है गलतियाँ बहुत हुई है, क्योंकि मैंने संगत जी सत्संग लिखा नहीं है, ऐसे ही सुनाती जा रही हूँ। जो जो मेरे सामने एक तस्वीर की तरह, एक फिल्म की तरह बस मेरा पिछला नज़ारा आता जा रहा और मैं बोलती जा रही हूँ। मेरे प्यारे गुरुजी मुस्कुराते हुए मेरे सामने खड़े हैं। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुजी महाराज, अनंतम अनंतम शुक्राना। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। शुक्राना मेरे संत संगी संगत जी आपका भी, जिन्होंने मेरे सत्संग सुना। और शुक्राना उन का भी जो मेरा यह सत्संग आगे आपको सुनाएंगे या पेश करेंगे। गुरु जी सब पर कृपा बनाए रखें। जय गुरु जी, जय गुरु जी, जय गुरु जी।